फरमाएं। अब इसके बाद प्रोग्राम की कार्रवाई को बिला किसी ताख़ीर आगे बढ़ाते हुए जो बहुत ही अहम हिस्सा है प्रोग्राम का, वो है सेक्रेटरी रिपोर्ट। और ये सेक्रेटरी रिपोर्ट जो है, ये इदारा की कारकर्दगी का निचोड़ हुआ करता है, लुब्बे-लुआब हुआ करता है। ये बहुत कम और मुख्तसर होता है, मगर बहुत जामे और माने होता है। लिहाजा मैं गुजारिश करूँगा आप हजरात से कि बगैर किसी इंतशार के इत्मीनान और वक़ार के साथ दिल थाम करके बैठ जाएं। और अब आपके सामने सेक्रेटरी रिपोर्ट पेश करने के लिए मैं जनाब मौलाना मुशाहिद साहब उमरी हफ़िज़हुल्लाह को दावत दूंगा कि वो आकर के आपके सामने सेक्रेटरी रिपोर्ट पेश करेंगे। उससे कबल मैं मौलाना का मुख्तसर तारुफ आपके सामने पेश कर दूँ। ये मौलाना मुशाहिद उमरी साहब, इनका ताल्लुक हमारे ज़िला केवंझर के बिल्कुल पड़ोसी ज़िला मयूरभंज से है। आपने मिसबाहुल उलूम झुमरा के शोबा हिफ्ज़ से हिफ्ज़ मुकम्मल करने के बाद दारुस्सलाम उमराबाद तशरीफ़ ले गए और वहाँ से सनद फजीलत हासिल करने के बाद आला तालीम के लिए उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद तशरीफ़ ले गए। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से आपने PhD की डिग्री हासिल की और हैदराबाद में दर्स व तदरीस की खिदमत में मसरूफ़ रहे। 6-7 साल कबल चंपुआ सरकारी महताब हाई स्कूल में आपकी पोस्टिंग हो गई। ये बड़ी खुशनसीबी की बात है कि इस ज़माने में और ऐसी मुलाजमत मिल जाए, खास करके हमारे उड़ीसा के बिछड़े हुए ज़िला में, ये उनके लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है। बहरहाल आप 6-7 साल कबल चंपुआ तशरीफ़ लाए और आप बहुत ही मेहनती टीचर हैं, इसमें कोई शक नहीं कि आप बहुत ही फ़आल और मुतहर्रिक फर्द हैं। और जब से आप चंपुआ तशरीफ़ लाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी कारकर्दगी काबिल तारीफ़ है। हर कस मौलाना मुशाहिद उमरी साहब तशरीफ लाएं और जो सेक्रेटरी रिपोर्ट तैयार की गई है आप उसको पेश करें। रिपोर्ट तैयार की गई है आप उसको पेश करें। और उसके साथ ही मैं तो खुद भी खड़े ना हो बल्कि कुर्सियां लेकर के आप बैठ जाएं तो जलसा का माहौल और समा देखने में अच्छा लगेगा। आप कहते हैं हमारे जो मौसूफ और बहुत ही खुसूसी मेहमान मुकर्रर बहुत दूर दराज से तशरीफ लाए थे कर दी कि जलसा का इंतशार का शिकार है। ये बहुत बड़ा अमलिया है और अफसोस की बात है कि हमारे जो खुसूसी मेहमान आए हमारे हरकत और सकनात उनको पसंद ना आए। ये बहुत अफसोस की बात है। करूँगा कि अभी और 2 खिताबात बाकी हैं, मजीद आप ऐसा मौका न दें कि कोई खतीब और मुक़र्रिर ये महसूस करे कि उनकी बात को सुनने के लिए लोगों ने संजीदगी और वक़ार का मुज़ाहरा नहीं किया। बहरहाल अब उसके बाद मैं गुजारिश करूँगा कि जो लोगों के खाने के मुतमन्नी हैं, भूख लगी है तो खाना भी बिल्कुल तैयार है और वो बिल्कुल रोड के उस तरफ जो ईदगाह है, ईदगाह के कैंपस में खाने का इंतज़ाम है। आप धीरे धीरे वहाँ रज़ाकारों से गुजारिश है कि बारी बारी थोड़ा थोड़ा लोगों को वहाँ ले जाकर के खिलाएं और फिर ला करके जलसागाह में छोड़ें। ऐसा ना हो कि एक साथ ज़्यादा लोग चले जाएं और बदनज़मी हो जाए। तो बहरहाल मैं उम्मीद करता हूँ कि जो लोग खड़े हैं वो लोग कुर्सियाँ लेकर के बैठ जाएंगे, जो लोग बाहर से आ रहे हैं वो भी बैठने की जहमत जवारा करेंगे। और जो बातें पेश की जा रही हैं बहुत ही कीमती बातें हैं, मुदल्लल बातें हैं, मुफीद बातें हैं, आप इससे भरपूर इस्तिफादा करें। जलसा का मकसद ये। और एक बात अभी मालूम हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में लोग आ रहे हैं और मेरे ख्याल में जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है कि हमारी माएँ और बहनें की जहाँ नशिस्तें लगाई गई हैं उनकी कसरत तादाद की वजह से कुर्सियाँ कम गई हैं। ईदगाह में अगर मज़ीद खाली कुर्सियाँ हैं तो रज़ाकारों से गुजारिश है जितना जल्द मुमकिन हो सके वहाँ से खाली और बेकार कुर्सियाँ ला करके माओं और बहनों की नशिस्तगाह तक आप पहुँचा दें ताकि माओं और बहनों को बैठने में किसी किस्म की परेशानी महसूस ना हो। शुक्रिया।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان کرام، ہم سب آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہیں اور خیر مقدم کرتے ہیں۔ آپ سب معزز و موقر علماء کرام کے خطاب سننے کے لیے یہاں تشریف فرما ہے اور سن رہے ہیں اور ابھی سنیں گے انشاءاللہ۔ اب اس بیچ میں سیکرٹری رپورٹ کے لیے بہت مختصر وقت آپ سے لینا چاہوں گا، اور مختصر وقت میں چونکہ یہ اجلاس عظیم الشان اجلاس عام جس کے ماتحت سجائی گئی ہے، جو ادارہ آپ بینر میں بھی دیکھ رہے ہیں اور آپ کے بائیں جانب جو بلڈنگ ہے وہ ادارہ بھی آپ نظارہ کر رہے ہیں، کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات۔ تو اسی کے تعلق سے میں چند باتیں جو درج ہیں اس کو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آپ غور سے سنیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ قابل صدر احترام صدر مجلس، اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، مہمانان اعظام اور اسلامی رشتے کی پردہ نشین ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، حمد و ثنا، بزرگی و بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جس کی توفیق سے آج ہم سب کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات کے دوسرا عظیم الشان اجلاس عام میں جلوہ افروز ہیں۔ بعدہ درالسلام کا نذرانہ عقیدت ہو اللہ کے تمام برگزیدہ و انبیاء رسول پر، خصوصاً نبی آخر زمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم بارک علی محمد۔ محترم حضرات، قبل اس کے کہ میں آپ حضرات کے روبرو کلیہ کی سیکرٹری رپورٹ پیش کروں، میں قیام جمعیت اہل حدیث مولانا گوڑا کا اجمالی تاریخی پس منظر پیش کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ چونکہ بہت دور دراز سے مہمان آئے ہوئے ہیں، ممکن ہے کہ بہت سارے مہمان کا یہاں پہلی مرتبہ آنا ہوا ہوگا، تو مختصراً آپ اس بستی جہاں پہ آپ جلوہ افروز ہیں مختصر اس کی تاریخ بھی سنیں گے انشاءاللہ۔ آج آپ حضرات مولانا گوڑا کو جس حیثیت و کیفیت میں دیکھ رہے ہیں، جہاں پر بڑی بڑی عمارتیں، عالیشان مکانات، 2 منزلہ خوبصورت وسیع والی جامع مسجد، بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے مدرسہ دارالسلام، بہنوں کو زیور علم سے آراستہ کرنے کے لیے کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات، اور پرکشش و پررونق مارکیٹ، یہ ساری رعنائیاں اور رنگینیاں آج سے 50 سال قبل ناپید تھیں۔ یہ علاقہ گھنے جنگلات سے پر جنگلی جانوروں کا بسیرا ہوا کرتا تھا، انگلیوں میں گنے جانے کے قابل انسانی آبادی تھی۔ مولانا گوڑا کی پوری زمین ایک بزرگ ہستی جناب مولانا عبدالجبار رحمۃ اللہ علیہ کی تھی، جو اپنی دینداری، مہمان نوازی، جود و صفا اور صدق و صفا میں مشہور و معروف تھے۔ مولانا مرحوم نے اپنے اولاد افراد کو یہ وصیت کر رکھی تھی کہ کوئی بھی ضرورت مند محتاج اگر مولانا گوڑا میں بدوباش اختیار کرنا چاہے تو اسے مفت میں زمین عنایت کر دے، اور الحمدللہ ان کے لائق و فائق فرزندوں نے اپنے والد بزرگوار کی وصیت کو عملی جامہ پہنایا۔ جامع مسجد اہل حدیث مولانا گوڑا اور مدرسہ دارالسلام کی عمارتیں جس آن بان اور شان کے ساتھ کھڑی ہیں، وہ زمین بھی مولانا مرحوم کی وقف کردہ ہے، وجزاہم اللہ خیرا واحسن الجزاء۔ تعمیر مسجد کی بھی ایک الگ داستان ہے۔ غربت و افلاس کی شرح اس مقدار میں تھی کہ لوگوں کے پاس تعمیر مسجد کے لیے پیسہ نہ تھا۔ یومیہ مزدور قسم کے لوگ اپنے یومیہ اخراجات سے کچھ پیسہ بچا کر تعمیر مسجد کا کام شروع کیے، مگر 4 دیواری کی تکمیل ہوتے ہی ساری جمع پونجی ختم ہو گئی۔ بالآخر لوگوں نے چھت کی جگہ کھجور کے پتے ڈال کر نماز پنجگانہ شروع کیا۔ شدید بارش کے ایام میں پورا فرش بھیگ جاتا تھا، مگر لوگ اسی حالت میں نماز ادا کرتے تھے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے وقت نے کروٹ لی اور آج 2 منزلہ عالیشان مسجد ہمیں دعوت نظارہ دے رہی ہے۔ محترم حضرات و خواتین،
اس بات سے آپ بخوبی واقف ہیں کہ سرزمین اڑیسہ دینی تعلیم و تعلق کے اعتبار سے ہمیشہ پسماندہ رہا ہے اور اس پر مستضعف مسلم بچیوں کی دینی تعلیم و تربیت کا انتظام آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ ایک ایسے ادارہ کا قیام جہاں پر خالص دینی تعلیم و تربیت کا عمدہ انتظام و انصرام ہو وقت کی ایک اہم ضرورت تھی، جس کے لیے کلیہ عائشہ صدیقہ کے روح رواں بانی مبانی اور اصل محرک جناب محمد اسد اللہ بن محمد شکر اللہ اپنی جوانی کے ایام ہی سے فکر مند رہا کرتے تھے۔ الحمدللہ جب وہ رشتہ ازواج میں منسلک ہوئے تو اپنی عالمہ شریک حیات مسمت آفرین الانصاریہ یہ ادارے اور اپنے مخلص ساتھیوں کے ذریعے اپنے خواب کو شرمندہ تعبیر کیا اور الحمدللہ 10 دسمبر 2014 کو جمعیت اہل حدیث مولانا گوڑا اور جماعت احباب و اخوان کی تعاون اور مدد سے کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات کی بنیاد رکھی گئی، فللہ الحمد علی ذالک۔ محترم حضرات، کلیہ کی ابتدا ایک صاحب خیر جناب افروز عالم صاحب کے مکان سے کی گئی، پھر جناب عبدالباسط صاحب اور ان کے بھائیوں نے اپنی زمین کچھ مدت کے لیے وقف کر دیا، جس میں کلیہ کو عمارت کی شکل دے کر درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا گیا۔ 3 سالہ مدت طے کرنے کے بعد الحمدللہ اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے جناب محمد مبشر صاحب نے اپنی ایک قیمتی زمین بالکل ہی معمولی قیمت پر فروخت کر کے عظیم تعاون پیش کیا۔ اس موقع پر جناب محمد فراز صاحب کا تذکرہ نہ کیا جائے تو بڑی ناپسندی ہوگی، جنہوں نے 4 ڈسمل زمین کلیہ کے نام وقف کر کے دینی غیرت و حمیت اور علم دوستی کا ثبوت پیش کیا۔ نیز چند مخلص اصحاب خیر نے بھی گراں قدر تعاون کے ذریعے ہماری ہمت و حوصلہ افزائی فرمائی، جس سے باقاعدہ طور پر کلیہ کی اپنی عمارت قائم ہو گئی، جس کا افتتاح فضیلت الشیخ طہ سعید خالد عمری مدنی حفظہ اللہ کے دست مبارک 26 مارچ 2019 کو ہوا، فجزاہم اللہ خیرا و احسن الجزاء۔ الحمدللہ فی الوقت ادارے کے احاطے میں ایک دفتر، 5 درسگاہ، انجمن ہال، رہائش کے لیے دارالاقامہ، خود روش کے لیے مطبخ، وضو خانہ اور کھیل کود کے لیے وسیع عریض میدان کی سہولت ہے۔ ادارہ اعظم میں جماعت اعدادیہ سے جماعت رابعہ تک کی تعلیم دی جاتی ہے، نیز شعبہ تحفیظ القرآن الکریم کا بھی عمدہ انتظام ہے۔ فی الوقت کلیہ میں 75 طالبات زیر تعلیم ہیں اور 8 معلمات درس و تدریس اور تعلیم و تربیت کا فریضہ بحسن خوبی انجام دے رہی ہیں، نیز 3 خادمات معلمات و طالبات کی خدمات میں مصروف عمل ہیں۔ تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ طالبات کو سلائی و کڑھائی اور کمپیوٹر کی بھی تعلیم دی جاتی ہے۔ اب تک کلیہ سے 14 طالبات سند فراغت اور ردائے عصمت سے سرفراز کی جا چکی ہیں اور آج 10 طالبات کو سند فراغت اور ردائے عصمت تفویض کی جائے گی انشاءاللہ۔ محترم سامعین و سامعات، کلیہ عائشہ صدیقہ للبنات بفضل تعالیٰ 7 سال مقامی طالبات کی علمی تشریحی بجھاتی رہی اور انہیں تعلیم و تربیت کے زیور سے آراستہ کرتی رہی، مگر صوبائی سطح پر لڑکیوں کی دینی تعلیم و تربیت کے لیے اقامتی درسگاہ کی شدید ضرورت کے پیش نظر اراکین و منتظمین کی انتھک کوششوں کے بعد کلیہ میں تعلیمی سال 2022-23 سے دارالاقامہ یعنی ہاسٹل کا بھی عمدہ انتظام کیا جا چکا ہے۔ فی الوقت 25 طالبات ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ تعمیراتی کام کے علاوہ سالانہ اخراجات تقریباً 9 لاکھ روپے ہیں، جو کہ آپ تمام اصحاب خیر و محسنین کے صدقات و عطیات اور گراں قدر تعاون سے بحسن خوبی پورا ہو رہا ہے، جس کے لیے ہم جمیع اراکین و ذمہ داران آپ تمام حضرات کے تہہ دل سے ممنون و مشکور ہیں۔ آج کی اس عظیم الشان اجلاس عام کے موقع پر کلیہ کے ناظم اول جناب وکیل اختر صاحب کے حسن انتظام، احساس ذمہ داری اور ہمہ جہت ترقی کے لیے ہر ممکن تعاون کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، جن کے دور نظامت میں کلیہ نے کافی ترقی کی۔ فی الوقت ادارہ اعضاء کی نظامت کی عظیم ذمہ داری جناب الحاج محمد نفیس الحق صاحب اور نائب ناظم کی حیثیت سے
जनाब कैस साहब भी बड़े ही उम्दा और बेहतरीन अंदाज में अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह उन्हें भी जज़ाए खैर से नवाजे, आमीन या रब्बल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस कुल्लिया से शुरू से ही मेरा भी एक वाबस्ता रहा है, जिसका मैं भी मुशाहिदा करता रहता हूँ कि यहाँ के जो मुंतज़मीन हैं, जो अराकीन हैं, जो मुअल्लिमात हैं और जो तालिबात हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दिलजमई के साथ इस कुल्लिया को तरक्की के राह पर गामज़न करने के लिए शब रोज़ हमेशा अपने आप को मसरूफ़ रखते हैं। तो काबिल मुबारकबाद है इस मदरसे से, इस कुल्लिया से जुड़े हुए तमाम वो अफराद जो किसी भी शक्ल में इसमें ताउन करते हैं। वो तालिबात भी काबिल मुबारकबाद हैं जिन्होंने यहाँ से तालीम हासिल की है और जो तालीम हासिल कर रही हैं। वो मुअल्लिमात भी काबिल मुबारकबाद हैं जिन्होंने इन कुल्लिया में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और सबसे ज़्यादा काबिल मुबारकबाद आप लोग हैं कि आप लोगों की ही ताउन से ये इदारा अपनी तरक्की के राह पर गामज़न है। लिहाजा इस कुल्लिया को मज़ीद तरक्की के लिए हर तरह की ताउन की ज़रूरत है। तालिबात जो चाहते हैं कि वो यहाँ आकर इल्म, दीनी इल्म हासिल करें, तो उनके लिए हमेशा दरवाज़ा खुला है। बहरहाल इस इदारे की जितनी भी काबिल तारीफ़ की जाए वो कम है। बस हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इस इदारे को मज़ीद तरक्की अता फरमाए और जो लोग इसमें जिस तरह की भी ताउन दे रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनको शर्फ़ कबूलत से नवाजे और वो उनके लिए राह निजात का ज़रिया बनाए। अब आखिर में मैं आप तमाम उलमाए किराम, ज़िम्मेदारान जमीयत, मेहमानान निज़ाम और तमाम सामीन और सामियात का दोबारा शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, इस बात के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को इखलास के साथ अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अपने आमाल में इखलास को मुक़द्दम रखने की तौफीक अता फरमाए। हमारे आमाल को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए। जिस तरह के ताउन हमसे हो पा रहा, आपसे हो पा रहा है, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन।